अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है, बहुत शुक्रिया। आप चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर भी करें, कमेंट ज़रूर करें। और जो बात करता हूँ वो बड़ी शकील होती है। सियासत के पीछे जो सियासत चल रही होती है वो असल मौजू होता है मेरा, और इसलिए बड़ा शकील होता है। सुने तो फिर समझ में आता है, और ना सुने तो फिर चटपटी तो खबर मिलती नहीं है। देखिए, ऐसा क्या हुआ है कि ईरान पे हमला करना है, वेनेजुएला पे कब्जा कर लिया, ग्रीनलैंड पे कब्जा करने की बातें हो रही हैं, यूरोप इधर इकट्ठा हो रहा है, इधर अमेरिका अपनी एक नई जो है ना दुनिया बसाने की कोशिश कर रहा है। वो अ, बिल्कुल हमें एक उलट पुलट किस्म का निज़ाम नज़र आ रहा है। चाइना और रशिया जो है ना वो थोड़े खामोश नज़र आते हैं, लेकिन दुनिया के अंदर जो इस वक्त में चल रहा है, जो अफरा तफरी है, उसके अंदर वो बात भी करते नज़र आते हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव नहीं नज़र आ रहे। ये है क्या निज़ाम, मैं आपको बताता हूँ। देखिए, रशिया के बारे में से बात शुरू कर लेते हैं। रशिया ने बहुत पुतिन के बारे में बड़ा गलत प्रोपेगेंडा किया जाता है। पुतिन वो शख्स है, जब रशिया का इक़्तिदार उसने संभाला था, तो डबल रोटी के पीस यानी कि ब्रेड के 2 पीसों के लिए एक लड़की सारी रात गुज़ारती थी। इतनी बुरी इकोनॉमी की हालत थी वहाँ पे, क्योंकि इस तरह का मामला है, बेहिसी बहुत है, तो वो एक बहुत यानी कि बुरी सूरत हाल थी। और क्या इस वक्त में ऐसा है? नहीं। इस वक्त में उनका जो है ना जो निज़ाम है, और निज़ाम हुकूमत यानी कि खाना पीना सारा मामला वो सेटल कर चुके हुए हैं, इकॉनमी को अपने दुरुस्त कर रहे हैं, और हर दिन आने वाला बेहतर से बेहतर होता जा रहा है। कुछ लोग होते हैं, उन्होंने रोना ही होता है, वो अमेरिका में भी रो रहे हैं, कनाडा में भी रो रहे हैं, यूरोप में भी रो रहे हैं, जर्मनी में भी रो रहे हैं, ठीक है, फ्रांस में रो रहे हैं। वो रोते ही रहते हैं, उनका काम ही रोना होता है, यानी कि खुद कुछ नहीं करना। सिस्टम से जो है ना शिकायत उनको रहती है, और वो हमेशा से है, और वो हमेशा रहेगी। तो वो उसकी एक सूरत हाल है। चाइना जो है वो इकोनॉमिकली बेहतर से बेहतर होता जा रहा है। ये जो अफरा तफरी फैली है इसके अंदर, उसको पता था कि मैंने किसी भी तनाज़े में नहीं पड़ना, वेस्ट ऑफ मनी है। उसने हर तरह से अपने आप को जो है ना सिक्योर रखा है। पाकिस्तान के मामले में उसने शुरू से कहा हुआ है कि कहीं हम मुदाखलत करेंगे तो वो पाकिस्तान के मामले में, अपने मुल्क से बाहर, अदरवाइज अभी हमारा कोई प्रोग्राम नहीं है। तो हमने देखा भी कि पाकिस्तान को रेस्क्यू भी किया उसने, और बड़े टिकावा किस्म के किया। डिफ़ॉल्ट नहीं होने दिया, डी न्यूक्लियर नहीं होने दिया। उसने सियासी मामलात के अंदर अपनी एक हद तक जो है ना इन्फ्लुएंस किया, और उसके बाद वो पीछे हट गया। इसके बाद क्या है? देखिए, ये तो आ गए हमारे अपने मामला। अमेरिका में, कनाडा में, यूरोप में हो क्या रहा है? अमेरिका क्योंकि दुनिया का बदमाश, दुनिया की सुपर पावर, दुनिया के अंदर जो है ना जारादारी, हलाला थलाला, फिर उसके बाद उसकी अवाम ने जो है ना 2 दफ़ा बेवकूफ़ी में मारी। एक दफ़ा पहले ट्रंप को मुंतखब किया, फिर जो बाइडन को ले आए। यानी कि ये वो रूहें हैं जो कि कब्र में होनी चाहिए, चलो अच्छी खुराकों की वजह से, अच्छी अद्वियात की वजह से बाहर घूम रही हैं, और ये मुसल्लत कर दी गई एक नई एनर्जेटिक और फ्रेश, ये कह लें या आप कह लें कि तंदो-ताज़ा दिमाग की जो काम थे, वो ये बूढ़ी रूहें हैं जो कि वो कहती हैं कि हम जवान हैं। जैसे इमरान खान को कहता है वो मैं जवान हूँ। अच्छा, ऐसे ही ट्रंप कहता है मैं जवान हूँ। इसी तरीके से जो बाइडेन कहता था मैं जवान हूँ। तो को क्या हो गया कि मेरी लातें काँपती हैं, मेरे से चला नहीं जाता, मैं खड़ा-खड़ा सो जाता हूँ, बैठा हुआ सो जाता हूँ। तो यही जो है ना हालत इन सब की है। लेकिन ये पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। कुछ एनर्जी मेडिसिन्स वगैरह दूसरा तीसरा। लेकिन क्या ये इनका खाली कसूर इन्हीं का ही है? या इनको इनका थिंक टैंक बताता है कि ऐसा बंदा सामने ला के और ऐसे काम कर लो, उसके बाद जो है ना हम कह देंगे हटो, हटो, बच्चो, बच्चो। या ऐसी कोई सूरत हाल है। कुछ जगहों पे तो ये बात मसले को बिगाड़ने के लिए पाकिस्तान के अंदर ये नज़र आती है कि 70 साल का जवान इस कौम पे मुसल्लत किया है, जो नौजवानों की नुमाइंदगी कर रहा था। इमरान खान की बात कर रहा हूँ। फिर अमेरिका में जो है ना वो भी ऐसा ही जो है ना कब्र में लातें लटकी हुई हैं। जो बाइडन मुसल्लत किया, फिर ये मुसल्लत किया ट्रंप। अब ये कर क्या रहे हैं? देखिए, एक जो अमेरिका का मालियाती निज़ाम है ना वो बहुत वीक हो चुका हुआ है। राइट्स, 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 या अपना जिसको मेरे जैसा बंदा कहता है बहुत शुरू से कि राइट का तो पता है, लेफ्ट का नहीं पता, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का नहीं पता। ऐसी सूरत हाल नहीं है। वुमेन राइट्स की वजह से पूरा फैमिली सिस्टम तबाह करके रख दिया, ठीक है, और बच्चे नहीं पैदा हो रहे। ये किसने करवाया? ये एक अलहदा मौजू है, लेकिन खुद ही किया ना, किसी और ने तो नहीं किया। लेकिन पूरा निज़ाम जो है इस वक्त में
عورتوں کے ہاتھ میں دیا ہوا ہے اور وہ کہتی ہیں رائٹس کی بات ہے. یہ تو ہو گئے نہیں، اور اپنے آپ کو خود جو ہے نا پھانسی لگا لی ہے انہوں نے. اس کے بعد مالیاتی جو ہے نا بہت بڑا نظام ڈسٹرب ہوا ہے. بینکوں کا نظام جو ہے نا وہ اس ٹائم میں بالکل اپنے عروج پہ پہنچا ہوا ہے. لوگوں کو سخت کر رہے ہیں، نکال رہے ہیں، امیر امیر تر اور غریب غریب تر ہوتا جا رہا ہے. پھر یہ مڈل ایسٹ کی ایک وار لڑی، اس کے اندر کچھ پیسے بنائے، پھر یہ افغانستان میں جا گھسے 2001 میں، 2001 سے 2018 میں نکلے، 2021 میں نکلے. 2001 کے بعد 20 سال وہاں پہ لڑتے رہے. 15 اگست 2021 کو یہ نکلے ہیں. تو آپ یہ دیکھیں کہ ایک گیلن دودھ $1.25 کا تھا ایک گیلن دودھ. وہی جو ہے نا جب یہ نکلے ہیں تو وہ $8 کا ہو چکا ہوا تھا. ٹھیک ہے، بریڈ کی کیا پرائس تھی، شوگر کی کیا پرائس تھی، پاستے کی کیا پرائس تھی. یہی 2 4 5 چیزیں ہوتی ہیں جو انسان کی زندگی کے لیے ضرورت زندگی ہوتی ہیں. باقی تو سب جو ہے نا لگژریس ہے. ایسے کر لو، ویسے کر لو، مسالے ڈالو، یوں کرو. جو چیز چاہیے بنیادی طور پہ وہ یہی چیز ہے جو انسان کو زندہ رکھنے کے لیے چاہیے ہوتی ہیں، جو چاہیے ہی چاہیے. اس کا کیا حال کیا؟ تو یہ جنگ کس نے لڑی؟ کون لوٹ کے لے گیا؟ اور پھر اس کے بعد آپ مزیداری کی بات دیکھیں، طالبان کو ڈنڈے مارنے کے لیے آئے اور پھر طالبان کو حکومت دے کے چلے گئے. طالبان سے حکومت چھینی اور انہی کو دے دی. 20 سال میں جیب کٹ گئی امریکی عوام کی، ان کو سمجھ میں نہیں آئی کہ یہ ہوا کیا. اب مالیاتی نظام جو ہے نا وہ تباہ ہو رہا ہے. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اپنے جو ہے نا جو لیکیجز ہیں وہ بند کر دو. جو یعنی کہ پینٹس بھی نہیں ہے جن کے اوپر یہ کام کر رہے ہیں، یہ پوری امریکن اکانومی کا 2% بھی نہیں ہے. اور جو 2% کے بعد آپ اسی قسم کے کام لگا لیں، 10 سے 15%، 20% لگا لیں، اس طرح کے کام ہوں گے. باقی جو 80% ہے اس کے اندر سے جو مالیاتی نظام کے اندر جو بینکنگ سیکٹر اور اس سرکل کے اندر جو ویسٹ آف امریکن پبلک کی جو منی ہے جو ویسٹ ہو رہی ہے، مور دین 50% وہ صرف ایک مالیاتی نظام سے ہو رہی ہے. اس کے اوپر وہ کہتے ہیں کہ یہ بات ہی نہیں کرنی، یہ تو ہمارا بچڑا ہے، ہم تو یوں ہیں، ہم تو ہوں ہیں. اور اس کے اوپر گرفت کس کی ہے؟ وہ انہی کی ہے جن کو یہ ابا مانتے ہیں. ٹھیک ہے، اب وہ نظام ڈوب رہا ہے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ ویسٹ بند کر دو 2%. اور اس کے لیے پورے امریکہ میں افراتفری پھیلائی ہوئی ہے. وہ لوگ جو باہر سے آگے محنت کرتے تھے اور وہ یہ کہتے تھے یہ امریکہ ہے، یہ میں آ گیا ہوں، بس میں چودھری ہوں، چودھری کے ڈیرے پہ آ گیا ہوں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس ٹائم میں چودھری کا ڈیرا سب سے زیادہ خطرناک ہوا. اور وہ لوگ جن کی کوئی نسل نہیں ہے آگے، جن کا کوئی فیوچر نہیں ہے، جو پاگل ہو چکے ہوئے ہیں، جو انسانی زندگی سے باہر نکل چکے ہیں، ان کے ہاتھ میں اختیار دیا ہوا ہے. لوگوں کو مارتے ہیں، قتل کرتے ہیں، پھر وہ رات کو بیئر لے کے بیٹھ جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں بس سب ٹھیک ہے، ہم بہترین ہیں، دنیا کے مہذب ہیں، ہم بہترین ہیں، امریکن وی آر. تھوڑی ایسی کی تھی کیا ہے تم؟ یعنی کہ جو تم اپنے آپ کو زہر دے بیٹھے ہو اور زہر لے رہے ہو اور کہہ رہے ہو میں نے اپنی نسل ہی نہیں بڑھانی، میرا کتا، میری بلی، میرا کچھوا، میرا گدھا، بس یہی لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو وہ کیا کر رہے ہیں؟ یہ بات سوچنے کی ہے. اب کیا پاکستان کو ایسی صورتحال کے اندر کوئی ایڈونچر کرنا چاہیے؟ پاکستان کو نہیں کرنا چاہیے، وہ ایک علیحدہ بات ہے. لیکن کیا امریکہ چاہتا ہے کہ ایران پہ حملہ کرتے؟ تو سب کو اس نے بتایا، مطلب وہ ایسا کر بھی سکتا ہے، نہیں بھی کر سکتا. لیکن اگر وہ کر دے گا تو آپ یہ سمجھ لیں کہ وہ کل کا ڈوبتا آج ہی ڈوب جائے گا. اور اگر جو نہیں کرے گا اور کو تھوڑا سا دھیان دے گا تو شاید تھوڑی سی اس کی بچت ہو، تھوڑا سا لائف جو اندر اس کو اور مل جائے. اصل جو مقصد ہے نا وہ یہ ہے کہ وہ جو مالیاتی نظام ہے نا وہ تباہ ہو چکا ہوا ہے، اور اس سے بچنے کے لیے یہ مختلف قسم کے تجربات کر رہے ہیں اور اس کے اندر خرابیاں پیدا کر رہے ہیں. یہ ٹوٹل بھی قابو کر لینا، فوڈ اسٹیمپ بند کر دیں، 100% بند کر دیں، یہ ساری صورتحال کر دیں. ٹوٹل جو امریکنز کا حق بنتا ہے ان کا بھی، جو باہر سے آ کے 1-2% جو چوری کر رہے ہیں ان کا بھی، تو یہ 20% ہے. جو 50% سے زیادہ جہاں پہ ویسٹ ہو رہا ہے اس کے اوپر کوئی توجہ نہیں ہے. تو اللہ خیر کرے گا جی. ہم نے اپنی سی بات کرنے کی کر دی. اب آپ اس بات کو سمجھیں کہ یہ دنیا میں ہو کیا رہا ہے. افراتفری پیدا کر کے آپ بہت طاقتور ہو، سیٹلائٹس ہیں آپ کے پاس انٹرنیٹ کا نظام ہے، آپ کے پاس ویپن دنیا کے میں سب سے بہترین ہے، لیکن آپ کے جیب میں نوٹ نہیں ہے. آپ کو اکانومی چلانے کے لیے دوسروں پر ڈیپینڈ کرنا پڑ رہا ہے، چائنا سے بھیک مانگنی پڑی ہے. 30 سال کے بعد جو رقمیں دینی ہیں اس کے اوپر آپ آج کے دن کو گزار رہے ہو.
کہ 30 سال بعد دے دوں گا، مجھے پاستا دے دے، مجھے اسپینچ دے دے، اسپینچ دے دے، مجھے شوگر دے دے، 30 سال کے بعد میں تجھے پیمنٹ کروں گا. چنا بھی دے رہا، اس کو اپنا پتہ ہے کہ میں نے کیا کرنا ہے، کس طریقے سے گرفت کرنی ہے. تو ٹھیک ہے. ویسے آکڑ بڑی رکھی ہوئی ہے، چودھری ہیں جی ہم. وہ چودھری ایسے تو نہیں بنتے نا، چودھری تو کرتے ہیں کسی دوسرے کی ہیلپ. یہ جو اس ٹائپ کی چودر ہوتی ہے نا اس کے بارے میں کچھ نہیں کہتا. چلیں جی، بات ہو گئی مکمل. تو آپ سے بس یہی درخواست ہے، لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، کومنٹ ضرور کریں، بیل آئیکن بھی دبا دیں.